بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب سننے والے اور دیکھنے والے اپنے گھر والوں کے ساتھ خوشحال زندگی گزار رہے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے اور تمام آفات سے دور رکھے، آمین ثم آمین۔ معمولی عام بیماریوں کا گھریلو علاج۔ ہماری روزمرہ کی زندگیوں میں ہمیں اکثر معمولی عام بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو پریشان کن اور ہماری صحت کو متاثر کر سکتی ہیں۔ اگرچہ ان بیماریوں کے لیے طبی توجہ ہمیشہ ضروری نہیں ہو سکتی، لیکن کئی گھریلو علاج ہیں جو امداد فراہم کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، گلے کی سوزش۔ گلے کی سوزش مختلف عوامل کی وجہ سے ہو سکتی ہے، جسے وائرل انفیکشن یا آواز کی ہڈیوں پر ضرورت سے زیادہ دباؤ ڈالنا۔ تکلیف کو دور کرنے کے لیے درجہ ذیل علاج ہیں۔ گرم پانی سے غرارے کریں، شہد اور لیموں کے ساتھ گرم ہربل چائے پئیں۔ گلے کے اسپرے کا استعمال کریں جس میں سکون بخش اجزاء جیسے مینتھول یا یوکلپٹس شامل ہوں۔ نمبر 2، عام سردی۔ عام زکام ایک وائرل انفیکشن ہے جو ناک اور گلے کو متاثر کرتا ہے۔ اگرچہ عام نزلہ زکام کا معمولی علاج نہیں ہوتا، آپ ان علاج سے اس کی علامات کو دور کر سکتے ہیں۔ بھیڑ کو دور کرنے کے لیے نمکین ناک کے اسپرے یا ناک کی آبپاشی کا استعمال کریں۔ اپنے مدافعتی نظام کو سہارا دینے کے لیے کافی آرام کریں۔ نمبر 3، سر درد۔ سر درد مختلف عوامل جیسے تناؤ، ہڈیوں کی بھیڑ کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ سر درد کو کم کرنے میں مدد کے لیے کچھ گھریلو ٹوٹکے یہ ہیں۔ متاثرہ جگہ پر ٹھنڈا یا گرم کمپریس لگائیں۔ آرام کی تکنیکوں کی مشق کریں جیسے گہری سانس لینے یا مراقبہ کرنے۔ ہائیڈریٹ رہنے کے لیے وافر مقدار میں پانی پئیں۔ نمبر 4، پیٹ کا خراب ہونا۔ معدے کی خرابی، بدہضمی، فوڈ پوائزننگ یا تناؤ جیسے عوامل کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ اپنے پیٹ کو پرسکون کرنے کے لیے علاج آزمائیں۔ ہضم کو آسان بنانے کے لیے پیپرمنٹ یا ادرک کی چائے پئیں۔ ایسی کھانوں سے پرہیز کریں جو مسالے دار، چکنائی یا چکنائی والی ہوں۔ بڑے کھانے کی بجائے چھوٹا بار بار کھانا کھائیں۔ نمبر 5، کھانسی۔ کھانسی سانس کے انفیکشن یا الرجی کی ایک عام علامت ہے۔ کھانسی کو دور کرنے کے لیے یہ علاج ہے۔ گرم مائعات جیسے جڑی بوٹیوں کی چائے یا گرم پانی شہد اور لیموں کے ساتھ پئیں۔ سانس کی نالی کو سکون بخشنے کے لیے ایک ہوم میڈ ریفائر
کا ایمپلیفائر کا استعمال کریں یا بھاپ سے شاور لیں۔ پریشان کن چیزوں سے پرہیز کریں جیسے تمباکو نوشی یا مضبوط پرفیوم کی نمائش وغیرہ۔ نمبر 6، بے خوابی۔ نیند آنے سے یا سوتے رہنے سے پریشانی مایوس کن ہو سکتی ہے۔ اپنی نیند کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ان گھریلو علاج پر غور کریں۔ سونے کے وقت کا معمول بنائیں اور اس پر قائم رہیں۔ ایک آرام دہ اور سازگار نیند کا ماحول بنائیں۔ سونے کے وقت کے قریب کیفین یا حوصلہ افزا سرگرمیوں سے پرہیز کریں۔ اگرچہ یہ گھریلو علاج معمولی عام بیماریوں میں راحت فراہم کر سکتے ہیں، لیکن اگر علامات برقرار رہیں یا خراب ہو جائیں تو صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور سے مشورہ کرنا ضروری ہے۔ شکریہ۔ الحمدللہ رب العالمین۔